پشاور کے علاقے جبہ سہیل میں عائشہ اور عمر سجاد کی پرسرار موت. پولیس نے جائے وقوع سے آئس و دیگر نشہ آور اشیاء برآمد تو کر لیے لیکن تاہم پولیس کسی نتیجے پر نہ پہنچ سکی. اسی وجہ سے مرے ہوئے کہ اس نے آئس یا تو وہ آئس ختم ہو اس پہ میت ختم ہوئی تھی اور یا اس کی اس نے زیادہ لیے ہوتا. اموات نشے سے یا قتل ایک معمہ بن کر رہ گیا. منشیات پر کام کرنے والی ایک تنظیم کے مطابق آئس کی زیادہ استعمال موت کا سبب بن سکتا ہے. تقریباً چار سالوں میں 250 تقریباً فیمل اسٹوڈینٹس اور عورتیں اس مرض کی وجہ سے فوت ہو چکی ہیں کیونکہ اس کی سڈن ڈیتھ میں ہو سکتی ہے اگر آپ تھوڑا سا بھی مواد تھوڑا سا زیادہ کھا لیں. تفتیشی افسران کو انتظار ہے پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کا جس کے بعد کیس کی گوتی سلجھ پائے گی. پشاور میں کافی عرصے سے نشہ آور اشیاء کے استعمال میں اضافہ ہوا ہے تاہم متعلقہ ادارے اس کی روک تھام میں مکمل ناکام نظر آ رہے ہیں. کیمرامین عدنان کے ساتھ آفتاب مومن، پشاور.